معروف صحافی و تجربہ کار صابر شاکر نے نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں دعویٰ کیا ہے کہ انہیں یہ خبر ملی ہے کہ جب وزیراعظم عمران خان اسمبلی میں آئیں گے تو یہ ان سے بہت زیادہ بدتمیزی کا مظاہرہ کریں گے۔ اس کے جواب میں تجربہ کار عارف حمید بھٹی نے کہا کہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جب عمران خان اسمبلی میں آئیں گے تو یہ ان پر کوئی چیز پھینکیں گے، یہ ان کی حکمت عملی کا حصہ ہے، کیا پھینکیں گے یہ مجھے نہیں پتہ، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ آج کے اجلاس سے عوام کی بہتری کی کون سی خبر آئی ہے؟ زیرو ہے، یہ زیرو پلس زیرو اب بڑھتے ہی جائیں گے اور اتنے بڑھیں گے کہ ان کی گنتی ختم ہو جائے گی۔ لہٰذا موجودہ حکومت کو یہ فیصلہ لینا ہے کہ ڈر کے حکومت کرنی ہے یا عزت، وقار اور قانون کے مطابق کرنی ہے۔ یہ فیصلہ حکمرانوں کو کرنا ہے، مجھے اور آپ کو نہیں۔ اپوزیشن ہمیشہ ڈسٹرب کرنے کی کوشش کرتی ہے، اس دفعہ بدقسمتی یہ ہے کہ اپوزیشن مضبوط ہے اور دونوں بڑی جماعتوں میں کرپشن ہے۔ جب تک کرپشن ہے یہ ایک رہیں گے اور شور شرابہ کریں گے۔ صابر شاکر نے پروگرام میں مزید یہ بھی دعویٰ کیا کہ اپوزیشن کا پلان یہ ہے کہ یہ بجٹ سیشن تک صورتحال کو اس حد تک خراب کرنا چاہتے ہیں کہ قومی اسمبلی کے بجٹ سیشن میں حفیظ شیخ بٹ پیش نہ کر سکیں، اور اس دن بھی انتہا درجے کی ہنگامہ خیزی کا ان کا پروگرام ہے۔ کیا ان کو تقریر کرنے دی جاتی ہے یا نہیں دی جاتی، یہ ابھی تک اس پر سوچ رہے ہیں۔ یہ کچھ ایسا کرنے جا رہے ہیں کہ یہ ثابت کر دیا جائے کہ اس وقت جو قومی سطح پر سیٹ اپ ہے یہ اس کو غیر فعال کرنا چاہتے ہیں۔ ہر پارلیمنٹ اجلاس پر کروڑوں روپے خرچ ہوتا ہے، ان کا ٹی اے ڈی اے، ان کا کھانا پینا، رہائش، یہ سارے کا سارا میرے اور آپ کے پیسوں کا ہے، یہ ٹیکس دہندگان کا پیسہ ہے، لیکن یہ لوگ اسمبلی کو نہیں چلنے دیں گے۔